وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ نمل آیت نمبر 81، موضوع کیا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہمارا مقصود حیات ہے؟ اس کے ساتھ سامعین کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ قل عسى ان يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون۔ فرما دیجئے، کچھ بعید نہیں کہ اس عذاب کا کچھ حصہ تمہارے نزدیک ہی آ پہنچا ہو جسے تم بہت جلد طلب کر رہے ہو۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ۔ اور بے شک آپ کا رب لوگوں پر فضل فرمانے والا ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ۔ اور بے شک آپ کا رب ان باتوں کو ضرور جانتا ہے جو ان کے سینے اندر چھپائے ہوئے ہیں، اور ان باتوں کو بھی جو یہ آشکار کرتے ہیں۔ وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ اور آسمان اور زمین میں کوئی بھی پوشیدہ چیز نہیں ہے مگر وہ روشن کتاب لوح محفوظ میں درج ہے۔ ان هذا القرآن يقص على بني اسرائيل اكثر الذي هم فيه يختلفون۔ بے شک یہ قرآن بنی اسرائیل کے سامنے وہ بیشتر چیزیں بیان کرتا ہے جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں۔ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ اور بے شک یہ ہدایت ہے اور مومنوں کے لیے رحمت ہے۔ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُم بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ۔ اور بے شک آپ کا رب ان مومنوں اور کافروں کے درمیان اپنے حکم عدل سے فیصلہ فرمائے گا، اور وہ غالب ہے بہت جاننے والا ہے۔ فتوکل علی اللہ انک علی الحق المبین۔ بس آپ اللہ پر بھروسہ کریں، بے شک آپ صریح حق پر قائم اور فائز ہیں۔ انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین۔ بے شک آپ نہ تو حیات ایمانی سے محروم
مردوں کو حق کی بات سنا سکتے ہیں اور نہ ہی ایسے بہروں کو ہدایت کی پکار سنا سکتے ہیں جبکہ وہ غلبہ کفر کے باعث ہدایت سے پیٹ پھیر کر قبول حق سے روگرداں ہو رہے ہوں۔ سامعین کرام، سورہ نمل آیت نمبر 81، وما انت بہاد العمی عن دلالتہم، اور آپ ہدایت دینے والے نہیں ہیں اندھوں کو ان کی گمراہی کے، یعنی اندھوں کو آپ راستہ نہیں دکھا سکتے۔ وما انت بہاد العمی، اور آپ اندھوں کو گمراہی سے نکال کر راستہ نہیں دکھا سکتے۔ ان تسمعو، آپ تو انہیں کو سنا سکتے ہیں، الا من یؤمنو بآیاتنا، جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں، وہم فہم مسلمون، اور وہ فرما بردار ہو جاتے ہیں۔ سامعین کرام، یہ آیت واضح ہے اور اس میں ہدایت کے قبول کرنے کے اسباب بیان کیے جا رہے ہیں کہ کون سے لوگ ہدایت قبول کر سکتے ہیں اور کون سے ہدایت قبول نہیں کرتے۔ جو پہلا حصہ ہے اس میں یہی ہے کہ جو اندھے ہیں، یعنی جو عقل کے اندھے ہیں، یہاں اندھوں سے مراد جو ہے وہ عقل کے اندھے مراد ہے۔ سامعین کرام، یعنی عقل سے جو لوگ کام نہیں لیتے، تو آپ ان کو ہدایت نہیں دے سکتے۔ سامعین کرام، اس میں ایک بات نوٹ کر لیں، اور یہ بہت اہم بات ہے، یہ آیت بھی بہت اہم ہے۔ دیکھیں، قیامت کے دن جب دوزخیوں کو دوزخ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا تو وہ ایک افسوس کریں گے کہ وقالوا لو كنا نسمع او ناقل ما كنا في اصحاب السعير، کہ اگر، کاش کہ اگر ہم کسی کی بات سن لیتے اور عقل سے کام لیتے تو آج ہم دوزخ والوں میں سے نہ ہوتے۔ یہاں وہی دو صفات بیان کی جا رہی ہیں کہ ایک تو یعنی سننے والی بات کی جا رہی ہے، اور جو عقل سے کام نہیں لیتے، عمیا یہاں مراد یعنی عقل کے اندھے ہیں۔ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، دوسری جگہ قرآن میں آیت ہے جو اس کی وضاحت کر رہی ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، جو دل ہے نا، جو سمجھ کا آلہ ہے، وہ اندھا ہو جاتا ہے، دل اندھے ہو جاتے ہیں۔ تَعْمَ الْقُلُوبُ، قلب، سوچنا سمجھنا جس کا کام ہے نا دل، تو یعنی فقاہت، جو فقاہت سے کام نہیں لیتے، عقل سے کام نہیں لیتے، تو پھر ایک بات یہ ہے کہ نہ عقل سے آپ کام لے رہے ہیں، نہ کسی حق والے کی بات کو سن رہے ہیں۔ پیغمبر ہے، نائب پیغمبر ہیں، داعیان الی الحق ہیں، علماء کرام ہیں، علماء ربانیین ہیں، تو ان کی بات اگر آپ سنیں گے نہیں۔ دیکھیں، میں مختصر طور پہ آپ کو بتاؤں، ایک تو بات یہ ہے، یہ بڑی اہم آیت ہے، تھوڑا سا اسے سن لیں، اس کے مفہوم کو جاننے کی کوشش کریں۔ ہم میں سے ایک تو یہ ہے کہ ہر شخص علامہ بنا پھرتا ہے، اور دین کے معاملے میں تقریباً ہر شخص اپنے آپ کو خود کفیل سمجھتا ہے، اپنی اپنی سمجھ کے مطابق ہم نے دین کو سمجھا ہوا ہے، اور پھر اس دین پر، اس راستے پر جو ہم نے سمجھا ہے، اس پہ ہم دوڑ رہے ہیں۔ یعنی ہر شخص کا دین سمجھنے کا اپنا معیار ہے۔ سامنے کرام، آپ دیکھ لیں نا، مختلف اس ذہن لوگ اس دنیا میں رہ رہے ہیں نا، اس میں تو کوئی شک نہیں۔ پھر ہر شخص دین کے متعلق، کم از کم دین کے متعلق، دنیا کا تو ایک طرف رکھیں، دین کے متعلق ہر شخص اپنے خیالات کے مطابق سمجھتا ہے اور اپنے آپ کو سمجھا لیتا ہے، پھر اسی کے مطابق وہ گزارتا رہتا ہے۔ اور آپ دیکھیں، بہت سے غلط تصورات وجود میں آ گئے اس کی بنا۔ مثال کے طور پہ میں ایک بات یہ کہوں آپ کو، ان میں سے کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زبانی کلمہ کافی ہے،
اور یہ نجات کے لیے بھی کافی ہے اگر کچھ گناہ ہوئے. تصور یہ ہے اگر کچھ ہم گناہ آلود زندگی گزارے تو چلیں قیامت میں قبر میں یہ گناہ وغیرہ دل جائیں گے, یا روز حشر میں یا دوزخ میں داخل ہو کے چند دن دوزخ میں رہ کے پھر وہاں سے پاک صاف ہو کے نکل آئیں گے. اکثر یہ ایک تصور ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دین یہ ہے کہ کسی کو درد نہ دو, کسی کو دھوکہ نہ دو, کسی کو تکلیف نہ دو. ایسے بھی لوگ ہیں, باقی جو مرضی آئے کرو. ایسے بھی لوگ ہیں جو دین کو محدود کیا ہوا ہے انہوں نے حقوق العباد تک, جو ان کی نظر میں حقوق العباد ہے. بیواؤں کی مدد کرو, یتیموں کی امداد کرو, اور بس کسی کو دھوکہ نہ دو, بس اپنا دل صاف رکھو, اپنا دل صاف رکھو. باقی نگاہیں جو بھی آپ کرتے ہو, نگاہوں سے جو آپ خود لذتی کرتے ہو اور اپنے آپ کو تسکین پہنچاتے ہو, یہ ڈرامے دیکھو اور واہیہ ڈرامے دیکھو, کوئی بات نہیں, یہ تو وقت گزاری ہے ہماری. یہ میں آپ کو یعنی دو مثالیں میں نے آپ کو دیں. اس طرح کے بہت سے لوگ مختلف تصورات ہیں. اب جتنے منہ اتنی باتیں, جتنے ذہن اتنے خیالات, یہ ایک غلط بات ہے. دیکھیں حق سچ ایک ہے اور وہ قرآن میں ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمیں بتاتی ہے کہ سچ کیا ہے, حقیقت کیا ہے. قرآن بہت وضاحت کرتا ہے ہمیں سچ کی, اور قرآن ہی ام العلوم ہے, علوم کی ماں جو ہے وہ قرآن ہے. سامنے کرام قرآن کو آپ دیکھیں, قرآن کو سمجھیں, قرآن کو خود یعنی بجائے یہ کہ آپ خود سمجھنے کی کوشش کریں, آپ کسی صاحب قرآن سے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ ترجمے, یہ تفسیر, دیکھیں کتاب کافی نہیں ہوتی, یہ میں آپ کو بتا دوں, کتاب اکیلی کتاب کافی نہیں ہے, نہ حدیث کی نہ قرآن کی. آپ نے اس کتاب کو سیکھنا ہوگا استاد سے. صرف ترجمے سے آپ کے مسائل حل نہیں ہوں گے یا آپ کو حق تک رہنمائی نہیں ملے گی. دیکھیں قرآن ہے, اس کی وضاحت کے لیے حضور کی ذات ہے, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, یہ بات اچھی طرح جان لیں. قرآن مجمل ہے, ہدایت ہے, پھر اس کی تفصیل ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے. قرآن میں خود لکھا ہے کہ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, اسی طرح میں نے ذکر کو آپ کے پاس نازل کیا ہے, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, تاکہ آپ وضاحت کریں لوگوں کو اس کلام کی جو ان کی طرف نازل کیا گیا ہے. ایک بات, دوسرے رسول کی جو چار ڈیوٹیاں ہیں نا سامنے کرام, تلاوت قرآن, تعلیم قرآن, حکمت کی باتیں اور تزکیہ نفوس, یہ چار فرائض ہیں. اب اس میں دو چیزیں جو ہیں وہ تو رسول کی ذات آپ کے سامنے تلاوت کرے گی, رسول آپ کو تعلیم دے گی, قرآن کی تعلیم دے گی, ظاہر ہے. تو پھر مطلب میں مختصر طور پہ کہہ رہا ہوں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف کتاب خود آپ ترجمہ لے لیں یا تفسیر پڑھ لیں یہ کافی نہیں ہوتی. تو آپ نے کسی قرآن کو سمجھنا ہے کسی صاحب قرآن سے, کسی اللہ والے سے, کسی صاحب دل سے, کیونکہ اس کا تعلق جو ہے یہ قلب سے. فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ, یہ نازل بھی قلب سے ہوئی ہے اور کسی اہل دل سے آپ نے یہ سننا ہے. سامنے کرام یہ بات نوٹ کر لیں, یعنی یہ صرف الفاظ نہیں ہے, یہ صرف گرامر نہیں ہے, اس میں ایک روح ہے. تو کسی روحانی آدمی سے آپ نے اس کو سوچنا اور سمجھنا ہوگا. سامنے کرام تو ایک بات تو ان آیات میں جو ہم کہہ رہے ہیں یعنی ہم جو پڑھ رہے ہیں نا, اس میں ان تسمعو آپ سنا سکتے ہیں, من یؤمن بآیاتنا, جو ہماری آیات اور احکامات پر ایمان لاتے ہیں اور وہ مسلمان ہیں. تو سب سے پہلے جو ہے وہ مرحلہ جو ہے وہ سننے کا ہے. کسی بھی صاحب قرآن سے اس قرآن کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں, سنیں, اس کا فہم, اور اس میں سچ ہے, قرآن میں سچ ہے, اور سچ کو آپ سچے لوگوں سے سیکھنا ہوگا. اور یہ بھی میں آپ کو قرآن سے یہ بات بتاتا ہوں
کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت کی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے لوگو اللہ کا تقوی اختیار کر لو اور سچے لوگوں کی معیت اختیار کر لو، کونوا مع الصادقین، سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. پھر ایک اور آیت بھی میں آپ کے سامنے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اہل ذکر سے پوچھو، ذکر والے ان سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے. تیسری آیت میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ الرحمن فاسأل به خبیرا، کہ رحمان آپ اس کے متعلق اگر کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کسی سمجھدار، کسی خبردار آدمی سے اس کے اللہ کے متعلق آپ پوچھیں. الرحمن فاسأل به خبیرا، جو اللہ کی صفات سے آگاہ ہو، اللہ تعالیٰ کی صفات سے آگاہ ہو یا اللہ تعالیٰ کا رنگ اس نے قبول کر لیا ہو. ہر ایرا غیرہ جو ہے وہ صرف الفاظ اور گرامر کو جاننے والا قرآن کے مفاہیم کو نہیں جانتا سامعین کرام، یہ بات میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ قرآن صرف الفاظ نہیں ہے، قرآن ایک، اس میں ایک نور ہے، وہ کسی آپ نے نورانی شخص سے سیکھنا ہے. تو بہرحال تو ایک یعنی جو آیات ہم پڑھ رہے ہیں نا، ایک چیز تو اس میں یہ ہے کہ آپ اس قرآن کو یعنی کسی کی بات سنیں، ان تسمیو، پہلے تو یقین کر لیں اللہ تعالیٰ کہ مجھے ضرورت ہے، اس بات کے قائل ہو جائیں. ان تسمیو الا من یؤمن بآیاتنا، کہ آپ تو سنا سکتے ہیں صرف اس شخص کو جو میرے احکامات پر جس کا یقین ہے. اس کا کیا مطلب ہے سامنے کرو؟ یؤمن بآیات، میرے احکامات پر یقین رکھتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے فہم مسلمون. دیکھیں یہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں جو اس آیت میں بیان ہو رہی ہیں. من یؤمن بآیاتنا، کہ جو میری آیات پر یقین رکھتا ہے، فہم مسلمون. تو اس میں سارا جو فلسفہ زندگی ہے نا سامعین کرام، یہ سمو دیا گیا ہے. دیکھیں کس طرح، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں، آپ، ہم سب انسان، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے اور ہمیں دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا، ہمیں اخروی کامیابی کے لیے پیدا کیا ہے، ہمیں اپنے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو، اپنے آپ کو پہچانیں، اپنے رب کو پہچانیں اور اپنے رب کی جو ہماری منزل ہے سامنے کرام، یہ بات میں بالکل واضح طور پہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، بتایا بھی ہے، دوبارہ بتا رہا ہوں کہ ہماری منزل جو ہے وہ اللہ ہے. ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، متقی لوگ جو ہیں وہ باغات میں ہوں گے، نہریں ہوں گی، سچی بیٹھنے کی جگہ، اور اس مقتدر بادشاہ کے دربار میں پاس، ان کے پاس ہوں گی. اور جنت کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں، دوبارہ بتا رہا ہوں کہ جنت اللہ سے، اللہ کی ملاقات کی جگہ، اللہ قرب خداوندی کی جگہ کا نام کیا ہے؟ جنت. اللہ کی رضا کی جگہ، اللہ جن لوگوں سے راضی ہے وہ کہاں ہوں گے؟ جنت میں ہوں گے. کس کے پاس ہوں گے؟ اللہ کے پاس ہوں گے. تو ان المتقین فی جنات و نہر، متقی جو ہیں وہ جنتوں میں ہوں گے اور نہریں ہوں گی اور اس مقتدر بادشاہ کے دربار میں ہوں گے. تو اب دیکھیں ہماری یعنی ہماری منزل تو اللہ تعالیٰ ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ کے ہیں ہم اور اللہ ہی کی طرف واپس لوٹ کے جانا ہے. یہ دنیا میں آئے کیوں ہیں؟ کہ اللہ کے راستے پر چل کر ہم اپنی روحانی استعداد کو بڑھائیں، اور اتنی استعداد بڑھے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہم دیدار کے قابل ہو جائیں، دیدار کے اہل ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے اہل ہو جائیں. تو جو یہ اہل لوگ جب جائیں گے یہاں، جنہوں نے حق کو پہچان لیا، اور جب وہ عالم آخرت میں جائیں گے، حشر کا دن ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اس کا تذکرہ فرما رہے ہیں، وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، اس دن بعض چہرے جو ہیں وہ تر و تازہ ہوں گے، تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں، الی ربہا ناظر، سبحان اللہ. شاعر کہتا ہے نا کہ
حشر کا دن ہے ان کی زیارت کا دن، ایسے یوم قیامت پہ لاکھوں سلام۔ تو حشر کا دن جو ہے سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کی زیارت کا دن ہے، اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا دن ہے۔ تو اس لیے سامعین کرام ہم اس یعنی دنیا میں آئے ہیں کہ یہاں اللہ کو مقصود بنا کے اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلیں، اور ہم اس کی ہر نماز میں دعا بھی مانگتے ہیں، اہدنا صراط المستقیم، اللہ تعالیٰ آپ ہمیں صراط مستقیم بتا دیجئے۔ تو اللہ کے راستے کی ہم ہر روز دعا مانگتے ہیں، کیونکہ اللہ ہی ہماری منزل ہے اور ہم نے چلنا تو اللہ تعالیٰ کے راستے پر ہے۔ تو پھر یہ ہے کہ سامعین کرام، چونکہ اللہ ہی ہماری منزل ہے، اب میں ذرا اس گفتگو کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں سامعین کرام، ذرا توجہ۔ چونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہماری منزل ہے، اللہ کے راستے پر چلنا ہی ہماری اولین اور آخرین کام ہے، یہی کام ہے ہمارا دنیا میں آ کے، ہم نے اللہ کے راستے پر چلنا ہے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ تک اپنی منزل کو پہنچ جائیں۔ ہماری منزل کیا ہوئی؟ اللہ۔ تو جب اللہ تعالیٰ ہی ہماری منزل ہے، اور تو یہ ایک یقین، یہ ایک یقین ہو کہ بھئی اللہ تعالیٰ میری منزل ہے۔ دوسری، یعنی ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فہم مسلمون کی میں تشریح کر رہا ہوں۔ اب اللہ کو تو آپ کا یقین آ گیا کہ ہاں اللہ ہی میری منزل ہے، پھر آپ کا یہ یقین بھی آ گیا کہ اللہ کے راستے پر چلنا ہے۔ اور دیکھیں، اب اس میں مسلمون کی میں بات کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ تک اگر آپ نے پہنچنا ہے، جانا ہے اللہ تعالیٰ تک، تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ بہت آسان الفاظ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے آپ سر جھکا دے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم کیا ہے؟ کہ تم زندگی میری مرضی سے گزارو، میرا کہنا مانو، میرے سامنے سر جھکا دو، میرے احکامات جو میں، اما یأتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، میری احکامات کے مطابق وہ گزارو زندگی، اور اس کے میرے سامنے سر جھکا دو، یعنی میرے حکم کے سامنے سر جھکا دو اور میرے راستے پر چلتے آؤ۔ اب یہ آپ کا یقین آ گیا کہ بھئی اللہ تعالیٰ تک کا راستہ جو ہے وہ بندگی کا ہے، اور اس نے حکم ہمیں دیا ہے، امر اللہ تعبدوا الا اياه، اللہ نے حکم دیا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کرنی، کسی کا کہنا نہیں ماننا۔ ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فہم مسلمون۔ تو یہ ایک چیز ہے سامعین کرام، میں نے آپ کو بتا دی کہ سب سے پہلے جو ہے آپ نے سننا ہے کسی کی بات کو، یہ نہیں کہ آپ نے قرآن کا ترجمہ لے لیا، تفسیر لے لی، اور پھر آپ گھر بیٹھ کے جو ہے اس وہ پڑھ لیں۔ اردو میں تفاسیر تو مل جاتی ہیں، اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھئی اچھی تفسیر کون سی ہے، تو میں کیا بتاؤں انہیں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ اچھی تفسیر کسی اہل دل سے آپ پوچھیں، قرآن کو آپ صاحب قرآن سے سیکھیں، تب آپ کو اس کی یعنی جو بھی سمجھ ہے تو وہ آپ کو دے گا۔ صاحب دل شخص جو ہے، آپ اس کے سامنے بیٹھیں گے، اس کی بات کو سنیں گے، وہ قرآن کو یعنی آپ کے سامنے قرآن کی تلاوت بھی کرے گا اور آپ کو سمجھائے گا بھی، تو پھر جو ہے یہ چیز کارگر ہوگی، پھر آپ قرآن سے روشنی لے سکتے ہیں، ہدایت آپ لے سکتے ہیں۔ پھر قرآن میں جب وہ صاحب قرآن شخص جو ہے، جب آپ کے سامنے قرآن پڑھے گا، قرآن کی تلاوت کرے گا، قرآن کے احکامات کی وضاحت کرے گا، پھر آپ کی سمجھ میں آ جائے گا اور پھر آپ اس راستے پر چل پڑیں گے۔ دیکھیں، قرآن اللہ تعالیٰ کا راستہ بتاتا ہے، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن وہ راستہ بتاتا ہے جو سب سے زیادہ سیدھا ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ کا راستہ بتاتا ہے قرآن، رسول کی ڈیوٹی کیا ہے؟ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے رسول آپ ان کو ہدایت دینے والے ہیں صراط مستقیم کی طرف، صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات والارض، یہ راستہ تو اس ذات کا راستہ ہے، آپ ان کو سیدھے راستے کی طرف ہدایت دینے والے ہیں۔ یہ راستہ کس کا راستہ ہے؟ یہ راستہ اس ذات کا راستہ ہے
جس کے لیے ہیں جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں. تو یہ لوگ جو ہیں یہ قرآن سے ہدایت لے سکیں گے, سچ سن سکیں گے اور پھر اس پہ اس کے سامنے سر جھکا دیں گے. ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فہم مسلمون, کہ آپ تو سنا سکتے ہیں صرف ان لوگوں کو جو میری احکامات پر یقین رکھتے ہیں. اب وہ یؤمن بآیاتنا, دل سے یقین کہ ہاں یہی راستہ سچا ہے, یہی راستہ سیدھا ہے, یہی راستہ اللہ تک جا پہنچتا ہے. وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جَائِرٌ, اللہ سیدھا راستہ تو اللہ تک جا پہنچتا ہے, بعض راستے ٹیڑھے ہیں اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچتے اس کے علاوہ جو راستے ہیں. تو بہرحال پھر اب دوسری بات جو ہے سامعین کرام, یہ ذرا اچھی طرح نوٹ کر لیں, ما انت بہاد العمی عن دلالتہم, کہ آپ ہدایت نہیں دے سکتے عقل کے اندھوں کو. لفظی ترجمہ تو یہی ہے کہ اندھوں کو ان کی گمراہی پر آپ ہدایت نہیں دے سکتے. میں نے آپ کو کہا کہ عمیہ, عمیہ سے مراد نظر کے اندھے نہیں ہیں, وہ دل کے اندھے ہیں, یعنی دل سے, یعنی کوئی عقل سے کام نہیں لے رہے. یہ لوگ دیکھیں, یہ تو جو عقل کا معاملہ ہے, جو آخرت کا معاملہ ہے, یہ تو بہت آسان ہے, سیدھا سادہ ہے, دو جمع دو مساوی چار والی بات ہے, کہ یہاں آپ اچھی زندگی گزاریں گے وہاں اچھے نتائج آپ کو ملیں گے, یہاں آپ آخرت سے غافل ہو کے زندگی گزاریں گے آخرت آپ کی خراب ہو جائے گی. یہ بس دو جمع دو مساوی چار والا معاملہ ہے سامنے کرا. ہم تو پتہ نہیں کون سی غلطیوں میں پڑے ہوئے ہیں اور کون سی ہمیں یعنی کس نے ہمیں غلط سبق پڑھایا ہے کہ تم کلمہ پڑھ لو جو مرضی آئے کرو دیکھا جائے گا. یہ غلط بات ہے, دیکھیں عقل سے سوچنا چاہیے. دیکھیں ایک منزل, ایک منزل آپ متعین کر لیں اور پھر اس کے راستے پر نہ چلیں تو منزل تک کیسے پہنچیں گے؟ یہ تو بالکل, یعنی 10-15 سال کا لڑکا بھی آپ کو بتا دے گا, زیادہ بچہ آپ کا نام میں نے نام نہیں لیا, 7-8 سال کا نہیں لیا میں نے, 15 سال کا بچہ جو ہے وہ تو بالکل آپ کو بتا دے گا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں ایک مثال کے ذریعے, آپ نے جانا ہے پنڈی, میں آپ مردان میں بیٹھے ہیں مثال کے طور پہ, پنڈی جانا ہے تو آپ زبان سے ایک تسبیح لے کے اس کا ورد شروع کر دیں, میں نے پنڈی جانا ہے, میں نے پنڈی جانا ہے, پنڈی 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 پنڈی, آپ پہنچ جائیں گے پنڈی. زبانی وہ کہتے ہیں نا, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. ہم نے تو زبان سے کہا ہے, زبان سے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا سامنے کرام. تقوی ہا ہونا, اللہ کے رسول نے فرمایا تقوی یہاں ہے, اور قرآن ہدایت ہے متقیوں کے لیے. یہ دوسری بات نوٹ کر لیں, تقوی دل میں ہے, تقوی کا تعلق دل سے ہے. آپ نے تقوی سے صرف نظر کر لیا ہے, تقوی آپ کی منزل نہیں ہے, آپ کے دل میں تقوی نہیں ہے. آپ دیکھ لیں ہماری جو عام زندگی ہے تو اس میں تقوی, ہمارے اعمال میں تقوی نظر ہی نہیں آ رہا, قومی زندگی میں, انفرادی زندگی میں تقوی نہیں ہے. میں آپ کو خاندان کی مثال دیتا ہوں, میاں بیوی جو ان میں تقوی ہے ہی نہیں, شوہر بھی اپنی مرضی سے بیوی سے کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں اور بیوی صاحبہ بھی اپنی مرضی سے ہیں, یہ تقوی تو نہیں ہے, خوف خدا تو نہیں ہے. خوف خدا تو یہ ہے کہ آپ رک جائیں, جو کام اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے اس سے رک جائیں. ہم تو وہ کرتے رہتے ہیں, کبھی غصہ, کبھی خوشی اور کبھی غم, کبھی شوہر صاحب خوش ہوتے ہیں کبھی وہ خفا ہوتے ہیں, مثال کے طور پہ عرض کروں. اسی طرح یہ سارا معاشرہ اسی طرح اس رنگ میں رنگا ہوا ہے, یعنی خوف خدا نہیں ہے. تو پھر آپ دیکھ لیں جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, یہ واضح دلیل ہے. بہرحال ما انت بہاد العمیہ, آپ ہدایت نہیں دے سکتے جو عقل و فکر سے کام نہیں لیتے. تو بہرحال سامنے کرام, میں نے مختصر طور پہ آپ کو بتا دیا ہے
اور یہ بہت اہم آیت ہے، اس کو آپ ذرا سوچیں، سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں تلاوت کرتا ہوں، آپ ترجمہ سنا دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فهم مسلمون۔ ما انت بهاد العمی، آپ ہدایت نہیں دینے والے اندھوں کو، عن ضلالتهم، باوجود ان کی گمراہی کے، ان تسمع، آپ نہیں سنا سکتے، یعنی حق بات کو آپ نہیں پہنچا سکتے، اللہ مگر کس پہ، من یؤمن بآیاتنا، جو ہماری احکامات پر یقین رکھتا ہے، وہم مسلمون، اور اس کا مسلمان ہے، یعنی سر جھکا ہوا ہے۔ سامعین کرام، اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ۔ وما انت بهادی العمی عن ضلالتهم ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فهم مسلمون۔ Nor can you guide the blind out of their straying. You can make no one listen except those who believe in our verses, for they are Muslims۔ سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔